یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن کریم کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل یہ مبارک پروگرام پیغام قرآن کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد۔ الحمدللہ آج سورہ نساء کا آغاز ہو رہا ہے، چوتھا پارہ ہے، آیت نمبر 1 تا آیت نمبر 23 کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پیش کی جائے گی انشاءاللہ۔ اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ممتاز و معروف قاری جناب قاری نعمان نعیمی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور ناظرین گرامی، ان آیات بینات کی تفسیر کے لیے، خلاصے کے لیے ہمارے درمیان موجود ہیں، ہماری خوشبختی ہے، حضرت علامہ محمد شہزاد مجددی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ماشاءاللہ ناظرین، قرآن کریم کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل یہ پروگرام پیش کیا جا رہا ہے پیغام قرآن۔ تو آئیے ان مبارک لمحات میں، برکتوں والی ساعتوں میں، قرآن کریم کی تلاوت اور ترجمے سے اپنے ظاہر و باطن کو، قلوب و اذہان کو روشن منور کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ممتاز و معروف قاری جناب قاری نعمان نعیمی صاحب، آغاز فرمائیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا۔ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ اے لوگو، اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک شخص آدم سے پیدا کیا اور اسی سے اس کی بیوی حوا پیدا کی، اور ان دونوں سے بکثرت مردوں اور عورتوں کو پھیلا دیا، اور اللہ سے ڈرو جس کے سبب سے تم ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو، اور رشتہ داروں سے قطع تعلق کرنے سے ڈرو، بے شک اللہ تم پر نگہبان ہے۔ وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَى أَمْوَالِكُمْ إِنَّهُ كَانَ حُوبًا كَبِيرًا۔ اور یتیموں کو ان کے اموال دے دو، اور اپنے خراب مال کو ان کے اچھے مال کے ساتھ تبدیل نہ کرو، اور ان کے مال کو اپنے مال کے ساتھ ملا کر نہ کھاؤ، بے شک یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ، فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا۔ اگر تمہیں یہ اندیشہ ہو کہ تم یتیم لڑکیوں میں انصاف نہ کر سکو گے، تو تمہیں جو عورتیں پسند ہوں ان سے نکاح کرو، دو دو سے، تین تین سے، اور چار چار سے۔ پس اگر تمہیں یہ خدشہ ہو کہ تم ان میں عدل نہ کر سکو گے، تو صرف ایک سے نکاح کرو،
یا اپنی مملوکہ کنیزوں سے استمتاع کرو، یہ اس سے زیادہ قریب بصحت ہے کہ تم کسی ایک کی طرف جھک جاؤ۔ وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً فَإِنْ طِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَرِيئًا۔ اور عورتوں کو ان کے مہر خوشی سے ادا کرو، تو پھر اگر وہ خوشی سے اس مہر میں سے تم کو کچھ دے تو اس کو مزے مزے سے کھاؤ۔ وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا وَارْزُقُوهُمْ فِيهَا وَاكْسُوهُمْ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا۔ اور کم عقلوں کو اپنے وہ مال نہ دو جن کو اللہ نے تمہاری گزر اوقات کا ذریعہ بنایا ہے، اور اس مال میں سے ان کو کھلاؤ اور پہناؤ اور ان سے خیر خواہی کی بات کہو۔ وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ فَإِنْ آنَسْتُمْ مِنْهُمْ رُشْدًا فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا أَنْ يَكْبَرُوا وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا۔ اور یتیموں کا بطور تربیت امتحان لیتے رہو حتیٰ کہ جب وہ نکاح کی عمر کو پہنچ جائیں اور تم ان میں سمجھداری کے آثار دیکھو تو ان کے مال ان کے حوالے کر دو، اور ان کے مال کو فضول خرچ کر کے ان کے بڑے ہونے کے خوف سے جلدی جلدی نہ کھاؤ، اور جو یتیم کا ولی مالدار ہو وہ ان کا مال کھانے سے بچتا رہے، اور جو حاجت مند ہو وہ دستور کے موافق کھا لے، پھر جب تم ان کے مال ان کے حوالے کرو تو ان پر گواہ بنا لو، اور اللہ کافی ہے حساب لینے والا۔ لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِّمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ مِمَّا قَلَّ مِنْهُ أَوْ كَثُرَ نَصِيبًا مَّفْرُوضًا۔ مردوں کے لیے اس مال میں سے حصہ ہے جس کو ماں باپ اور قرابت داروں نے چھوڑا ہو، اور عورتوں کے لیے بھی اس مال میں سے حصہ ہے جس کو ماں باپ اور قرابت داروں نے چھوڑا ہو، خواہ وہ مال کم ہو یا زیادہ، یہ اللہ کی طرف سے مقرر کیا ہوا حصہ ہے۔ وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينُ فَارْزُقُوهُمْ مِنْهُ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا۔ اور جب ترکے کی تقسیم کے وقت غیر وارث قرابت دار یتیم اور مسکین بھی موجود ہوں تو اس ترکے سے انہیں بھی کچھ دے دو، اور ان سے خیر خواہی کی بات کہو۔ وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا۔ وہ لوگ یہ سوچ کر ڈریں کہ اگر وہ اپنے مرنے کے بعد بے سہارا اولاد چھوڑ جاتے تو انہیں مرتے وقت ان کے متعلق کیسا اندیشہ ہوتا، سو انہیں یتیموں کے متعلق اللہ سے ڈرنا چاہیے اور درست بات کہنی چاہیے۔
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. بے شک جو لوگ ناجائز طریقے سے یتیموں کا مال کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹوں میں صرف آگ بھر رہے ہیں اور وہ عن قریب بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوں گے. یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. اللہ تمہاری اولاد کی وراثت کے حصوں کے متعلق تمہیں حکم دیتا ہے کہ میت کے ایک بیٹے کا حصہ دو بیٹیوں کے برابر ہے، سو اگر صرف بیٹیاں دو یا دو سے زیادہ ہوں تو ان کا حصہ کل ترکے کا دو تہائی ہے، اور اگر صرف ایک بیٹی ہو تو اس کا حصہ کل ترکے کا نصف ہے. اگر میت کی اولاد ہو تو اس کے ترکے سے اس کے ماں باپ میں سے ہر ایک کا چھٹا حصہ ہے. اگر میت کی اولاد نہ ہو اور صرف ماں باپ ہی وارث ہوں تو ماں کا تیسرا حصہ ہے اور باقی سب باپ کا ہے، اور اگر میت کے بہن بھائی ہوں تو ماں کا چھٹا حصہ ہے. یہ تقسیم اس کی وصیت پوری کرنے کے بعد اور اس کا قرض ادا کرنے کے بعد ہے. تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے تم خود نہیں جانتے کہ تم کو نفع پہنچانے کے کون زیادہ قریب ہے، یہ اللہ کی طرف سے مقرر کیے ہوئے حصص ہیں، بے شک اللہ خوب جاننے والا بہت حکمت والا ہے. وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ إِنْ لَمْ يَكُنْ لَهُنَّ وَلَدٌ فَإِنْ كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْنَ مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِينَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ إِنْ لَمْ يَكُنْ لَكُمْ وَلَدٌ فَإِنْ كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُمْ مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ تُوصُونَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ وَإِنْ كَانَ رَجُلٌ يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم. اور تمہاری بیویوں کے ترکے میں سے تمہارے لیے آدھا حصہ ہے، بشرط یہ کہ
ان کی اولاد نہ ہو، اور اگر ان کی اولاد ہو تو ان کے ترکے میں سے تمہارا چوتھائی حصہ ہے۔ ان کی وصیت پوری کرنے اور ان کا قرض ادا کرنے کے بعد، اور اگر تمہاری اولاد نہ ہو تو تمہارے ترکے میں سے ان کا چوتھائی حصہ ہے، اور اگر تمہاری اولاد ہو تو تمہارے ترکے میں سے ان کا آٹھواں حصہ ہے۔ تمہاری وصیت پوری کرنے اور تمہارا قرض ادا کرنے کے بعد، اور اگر کسی ایسے مرد یا عورت کا ترکہ تقسیم کرنا ہو جس کے ماں باپ ہوں اور نہ اولاد، اور اس کا ماں کی طرف سے بھائی یا بہن ہو، تو ان میں سے ہر ایک کا چھٹا حصہ ہے، اور اگر وہ بھائی یا بہن ایک سے زیادہ ہوں تو ان سب کا ایک تہائی حصہ ہے۔ اس شخص کی وصیت پوری کرنے اور اس کا قرض ادا کرنے کے بعد وصیت میں نقصان نہ پہنچایا گیا ہو، یہ اللہ کی طرف سے حکم ہے، اور اللہ خوب جاننے والا بہت حلم والا ہے۔ تلك حدود اللہ ومن يطع اللہ ورسوله يدخله جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیها وذلك الفوز العظیم۔ یہ اللہ کی حدود ہیں، اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اللہ اس کو ان جنتوں میں داخل کر دے گا جن کے نیچے سے دریا بہتے ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ۔ اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا اور اس کی حدود سے تجاوز کرے گا، اللہ اس کو دوزخ میں داخل کر دے گا جس میں وہ ہمیشہ رہے گا، اور اس کے لیے ذلت والا عذاب ہے۔ واللاتی یأتین الفاحشة من نسائکم فاستشهدوا علیہن اربعۃ منکم فَإِن شَهِدُوا فَأَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتُ أَوْ يَجْعَلَ اللَّهُ لَهُنَّ سَبِيلًا۔ اور تمہاری عورتوں میں سے جو بدکاری کریں تو ان کے خلاف اپنے چار مسلمان مردوں کی گواہی طلب کرو، پس اگر وہ گواہی دے دیں تو ان عورتوں کو گھروں میں مقید رکھو حتیٰ کہ انہیں موت آ جائے، یا اللہ ان کے لیے کوئی اور راہ پیدا کر دے۔ واللذان یأتیانها منکم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن اللہ كان توابا رحیما۔ اور تم میں سے جو دو شخص بے حیائی کا ارتکاب کریں تو تم ان کو اذیت پہنچاؤ، پس اگر وہ توبہ کر لیں اور نیک ہو جائیں تو ان سے درگزر کرو، بے شک اللہ بہت توبہ قبول فرمانے والا نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ انما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما۔ توبہ کی مقبولیت اللہ پر صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو جہالت سے گناہ کر بیٹھیں پھر عنقریب توبہ کر لیں، تو یہ وہ لوگ ہیں جن کی توبہ اللہ اپنے فضل سے حتماً قبول فرماتا ہے، اور اللہ خوب جاننے والا بہت حکمت والا ہے۔ وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك
اولئک اعتدنا لهم عذابا الیما. اور ان لوگوں کی توبہ مقبول نہیں ہے جو مسلسل گناہ کرتے رہتے ہیں، حتیٰ کہ جب ان میں سے کسی شخص کو موت آتی ہے تو وہ کہتا ہے میں نے اب توبہ کی، اور نہ ان لوگوں کی توبہ مقبول ہے جو حالت کفر میں مرتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. اے ایمان والو، تمہارے لیے یہ جائز نہیں کہ تم زبردستی عورتوں کے وارث بن جاؤ، اور نہ تم ان کو اس لیے روکو کہ تم ان کو دیے ہوئے مہر میں سے کچھ واپس لے لو، سوا اس صورت کے کہ وہ علل اعلان بے حیائی کا ارتکاب کریں اور تم ان کے ساتھ نیک سلوک کرو. پھر اگر تم ان کو ناپسند کرو تو ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو، اور اللہ اس میں بہت بھلائی رکھ دے. وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا، أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا. اور اگر تم ایک بیوی کے بدلے دوسری بیوی لانا چاہو اور ان میں سے ایک کو تم ڈھیروں مال دے چکے ہو، تو اس مال میں سے کچھ بھی واپس نہ لو. کیا تم اس مال کو بہتان باندھ کر اور کھلے گناہ کا ارتکاب کر کے واپس لوگے؟ وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ وَقَدْ أَفْضَى بَعْضُكُمْ إِلَى بَعْضٍ وَأَخَذْنَ مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. اور تم اس مال کو کیوں کر واپس لوگے جبکہ تم ایک دوسرے کے ساتھ خلوت میں مل چکے ہو اور وہ تم سے پختہ عہد لے چکی ہیں؟ وَلَا تَنكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُم مِّنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَمَقْتًا وَسَاءَ سَبِيلًا. اور ان عورتوں کے ساتھ نکاح نہ کرو جن کے ساتھ تمہارے باپ دادا نکاح کر چکے ہیں مگر جو گزر چکا، بے شک ایسا فعل بے حیائی اور موجب غضب ہے اور بہت برا طریقہ ہے. حُرِّمَتْ عَلَيْكُمْ أُمَّهَاتُكُمْ وَبَنَاتُكُمْ وَأَخَوَاتُكُمْ وَعَمَّاتُكُمْ وَخَالَاتُكُمْ وَبَنَاتُ الْأَخِ وَبَنَاتُ الْأُخْتِ وَأُمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِي أَرْضَعْنَكُمْ وَأَخَوَاتُكُمْ مِنَ الرَّضَاعَةِ وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل وبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. تم پر حرام کی گئی ہیں تمہاری مائیں اور تمہاری بیٹیاں اور
تمہاری بہنیں اور تمہاری پھوپھیاں اور تمہاری خالائیں اور بھتیجیاں اور بھانجیاں اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تم کو دودھ پلایا اور تمہاری رضائی دودھ شریک بہنیں اور تمہاری بیویوں کی مائیں اور تمہاری ان بیویوں کی بیٹیاں جن سے تم صحبت کر چکے ہو، اور اگر تم نے ان بیویوں سے صحبت نہ کی ہو تو ان کی بیٹیوں سے نکاح کرنے میں تم پر کوئی گناہ نہیں، اور تمہارے نسلی بیٹوں کی بیویاں اور تم پر حرام کیا گیا ہے یہ کہ تم دو بہنوں کو نکاح میں جمع کرو، مگر جو گزر چکا بے شک اللہ بہت بخشنے والا بے حد رحم فرمانے والا ہے۔ ماشاءاللہ ناظرین، آپ نے قرآن کریم کی تلاوت سماعت فرمائی، ترجمہ سماعت فرمایا، سعادت کے اس سفر میں ہمارے تمام ناظرین شریک سفر رہے، اللہ تعالیٰ اس سعادت کو ہمارے لیے جاری و ساری فرمائے اور اس میں مزید برکتیں عطا فرمائے۔ آئیے تفسیر کے لیے چلتے ہیں حضرت علامہ محمد شہزاد مجددی صاحب کی خدمت میں کہ اس کا ان آیات مبارکہ کا خلاصہ بھی بیان فرمائیں اور تفسیر بھی بیان فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین مکرم، سورہ النساء چوتھا پارہ اور آغاز ہو رہا ہے، یا ایہا الناس، انسانوں سے خطاب فرمایا جا رہا ہے، اے لوگوں اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی میں سے اس کا جوڑا بنایا۔ اب انسانی جو نسل ہے اور بنی نو انسان ہیں ان کے آغاز کی طرف قرآن نے بہت بلیغ اشارہ فرمایا ہے، اور اس کے اندر ایک بہت اہم چھپی ہوئی چیز یہ ہے کہ ہر انسان کو اس کی اصل کی طرف متوجہ کیا ہے قرآن نے، یعنی سادہ لفظوں میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ اولاد کو ان کے باپ کا تعارف کروایا، جیسے یہ اصول و ضابطہ ہے کہ ہر بیٹے کو پتا ہونا چاہیے کہ میرا باپ کون ہے، اور جب یہ مرکزیت اور یہ اصلیت انسان پر کھل جائے کہ میں آدم زاد ہوں، اولاد آدم ہوں، آدم علیہ السلام کا بیٹا ہوں، ایک ہی وجود سے پیدا ہونے والے ہیں تمام انسان، تو دیکھیے کیسی ایکتا، کیسی یکجہتی، کیسا ایک احساس تعلق پیدا ہوتا ہے۔ یہ اسلامی تعلیمات کی اہم ترین روح ہے، اور یہ خاصہ بھی صرف اسلام کا ہے۔ اس وقت روح زمین پر کوئی اور نظام ایسا موجود نہیں ہے جو انسانوں کو ایک ایسی اکائی میں اور ایک ایسی تسبیح میں پرو رہا ہے جہاں ابھی کوئی مذہب نہیں، کوئی مسلک نہیں، کوئی رنگ نہیں، کوئی نسل نہیں، کوئی نسب نہیں، کوئی زبان نہیں۔ اے لوگو، اس رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا، یعنی سیدنا آدم علیہ السلام سے پیدا کیا، اور پھر وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا، اسی ایک جان سے پھر ان کا جوڑا پیدا کیا، یعنی سیدہ حوا سلام اللہ علیہا، جو تمام انسانوں کی ماں ہیں۔ اب یہاں ایک نکتہ ہے سمجھنے والا، آپ بھی توجہ فرمائیں کہ عورت مرد سے پیدا ہوئی ہے۔ اب یہاں پر جب انسانی فیملی کا آغاز ہو رہا ہے، پوری انسانیت بنی نو انسان کی ابتدا ہو رہی ہے، تو وہ مرد سے ہے، یعنی باپ سے، تو اب اصل باپ ہوا۔ جب ہم اصلیت انسانی کی بات کرتے ہیں، نو انسانی کی بات کرتے ہیں، نسل انسانی کی بات کرتے ہیں، تو وہاں اصل وجود جو ہے وہ باپ کا ہے۔ ہمارے ہاں عمومی رویہ ہے معاشرت میں کہ ماں کی بہت اہمیت ہے، ماں کی بہت شان ہے، اسلام نے بھی ماں کو تین درجے فضیلت عطا فرمائی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اصلیت اور مرکزیت کے حوالے سے آج ہمیں دیکھنا ہے کہ فیملی کا جو سربراہ ہے وہ باپ ہے، اوپر سے یہی نظام چلا رہا ہے۔ تو اس لیے جو باپ کی شان ہے، باپ کی عظمت ہے، اس کو ہمیں فراموش نہیں کرنا چاہیے۔ اور آج تو یہاں قرآن تو یا ایہا الناس کہہ کے مخاطب ہے، روح زمین کے ہر انسان کو یہ دعوت پیش کی جا رہی ہے، اور خطبہ حجت الوداع میں بھی آپ غور فرمائیں تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اسی مضمون کو اپنے انداز سے بیان کیا تھا، اور اسی آیت کی روح بیان فرما دی تھی کہ اے لوگو، کلکم من آدم و آدم من تراب، تم سب آدم سے ہو اور آدم مٹی سے تھے۔ اب اس سے بھی اگلی اصل بیان فرمائیں،
واہ واہ تمہارا وجود آدم سے ہے اور آدم کا وجود مٹی سے ہے ان کو خلق الانسان من سلسال کالفخار ہم نے انسان کو کھنکتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا پھر آگے وہاں سے سلسلہ چل رہا ہے وَبَسَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَسِيرًا وَالنِّسَاءَ پھر آگے عورتیں مرد اور بچے اس وقت جو سلسلہ چلا تو ایک ہی وقت میں یعنی ایک ہی حمل سے ایک بچہ اور ایک بچی ایک لڑکا اور ایک لڑکی پیدا ہوتے تھے چھ ماہ کے حمل میں اور ایک سال میں چار بچے پیدا ہو رہے تھے اور پھر شادیوں کا سلسلہ بھی پہلی روایتوں کے مطابق چلتا تھا کہ جو پہلے بیٹا پیدا ہوا بعد والی بیٹی کے ساتھ اس کی شادی چلتی تھی اور وہیں سے وہ حابیل اور قابیل والا سلسلہ بھی چلا جس کا ذکر قرآن پاک کے اندر موجود ہے اور پھر ازدواجی امور چونکہ سورہ نساء ہے آپ جانتے ہیں خواتین کے حوالے سے یہ بہت اہم نقطہ ہے کہ قرآن میں کوئی سورت سورہ رجال نہیں ہے جی یہ جو ایک ڈھکوسلہ ہے نا لوگوں کے اندر کہ یہ میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی دیکھئے قرآن نے سورہ نساء دی ہے سورہ رجال نہیں دی قرآن نے عورت کی کیسی شان کیسی عظمت اور کیسی عفت اس کو ملحوظ رکھا ہے اور اس کیسا اس کو پرومیننٹ کیا ہے اس کی حرمت کو اور یہ پوری تاریخ انسانی میں صرف اسلام کا کمال ہے کہ عورت کا ماں ہونا عورت کا بیٹی ہونا عورت کا بہن ہونا عورت کا بیوی ہونا الگ الگ سے ہر منصب کو ہر مرتبے کو ہر مقام کو متعین کیا ہے بالکل. اور اس کی حدود اور قیود بیان کی اب ازدواجی امور بھی سورہ نساء چونکہ احکام القرآن کا ایک بہت بڑا ماخذ ہے تو یہاں بھی کثرت سے بیان ہوئے آئلی مسائل ازدواجی مسائل اس کو قرآن نے شریعت اسلامی نے بہت اہمیت سے ڈسکس کیا ہے آج بہت کمی ہے ہمارے ہاں جو نکاح و طلاق سے متعلق مسائل ہیں وہ ممبر پر محراب پر موضوع بحث نہیں بنتے جس کی وجہ سے عامۃ الناس اس سے بے بہرہ ہیں آج ضرورت ہے تو ہمیں ازدواج کے حوالے سے جو تعلیم دی قرآن نے فرمایا فن کیوں ماتا بلکم من النساء مثنا و ثلاثا و رباع تو نکاح میں لاؤ جو عورتیں تمہیں خوش آئیں دو دو تین تین اور چار چار یعنی چار کی حد قرآن نے بیان کر دی دو سے شروع کیا پھر تین پھر چار یہ آخری حد ہے ایک عام آدمی کے لیے ایک عام مسلمان کے لیے لیکن فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً اس کو مشروط کر دیا ہے عدل کے ساتھ اگر تمہیں یہ خوف ہو کہ تم انصاف نہیں کر سکو گے ان کے حقوق پورے نہیں کر سکو گے چونکہ سلسلہ حقوق و فرائض کا ہے میاں کے حقوق بیوی پر ہیں بیوی کے حقوق میاں پر ہیں پھر اس کے بعد آگے بچے پیدا ہوں گے اولاد کے حقوق ان کا ذکر بھی سورہ نساء کے اندر آ رہا ہے اس پہ بھی ہم بات کریں گے اور شادی جب ہوگی تو اس میں کیا ہوگا مہر دینا ہوگا مہر کی ادائیگی یہ بھی بہت اہمیت کی حامل چیز ہے نکاح کے مسائل میں تو فرمایا جب بیویوں کے مہر ادا کرو عورتوں کے تو خوشی سے دو جب مہر ادا کیا جائے تو بعض دفعہ خواہی نہ خواہی جبرن لوگ دے رہے ہوتے ہیں لیکن قرآن نے کہا ہے نہلا خوش دلی سے ادا کرو آپ لوگ نکاح میں برکت ڈھونڈتے ہیں اور بے برکتی کا رونا بھی روتے ہیں آپ دیکھیے کہ جو قرآن کی بتائی ہوئی تعلیمات ہیں جب مہر خوش دلی سے ادا کیا جائے بر وقت ادا کیا جائے اور یاد رہے کہ یہ صرف اور صرف اس خاتون کا حق ہے جس کی شادی ہو رہی ہے جو دلہن بن رہی ہے یہ ذاتی حق ہے اس خاتون کا یہ اس کو دیا جائے گا فرمایا ہاں یہ اختیار اتھارٹی اس بیوی کے پاس ہے اگر وہ خوش دلی سے مہر میں سے اپنے شوہر کو کچھ دینا چاہے تو دے سکتی ہے معاف کرنا چاہے تو معاف بھی کر سکتی ہے اور شوہر اس کو استعمال بھی کر سکتا یہاں پر مرد اور عورت کے حوالے سے بھی جو قرآن نے تعیین فرمائی اس کا ذکر بھی سورہ نساء آیت نمبر 7 کے اندر آ گیا للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون وللنساء نصیب مما ترک الوالدان یعنی مردوں کے لیے بھی حصہ ہے وراثت کے اندر جو ان کے ماں باپ چھوڑ گئے اور عورتوں کے لیے بھی حصہ ہے وراثت کے اندر اور پھر اسی طرح ماں باپ اور قرابت والے اور ترکہ جو ہے یہ جو بھی انہوں نے چھوڑی ہے پراپرٹی یا جائیداد وہ مرد اور عورت بیٹے اور بیٹی اور پھر اس کے بعد درجہ بدرجہ جو عزیز و اقارب و رشتہ دار ہیں
ان کی ریشوں کو قرآن پاک نے بہت ہی اہمیت کے ساتھ بیان کر دیا ہے، اور نظام وراثت کے حوالے سے بہت ہی شدت سے کام لیا، کسی طرح کا اس کے اندر کوئی کمپرومائز نہیں کیا ہے، کسی طرح کی کوئی رعایت نہیں کی ہے، اور کسی کا حق دوسرے کو مارنے کی نہ اجازت دی ہے نہ اس کا موقع فراہم کیا، پہلے سے طے کر دیا. وراثت میں یاد رکھنے کی بات یہ ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا لا وصیت لوارثین، لوگ پوچھتے ہیں کہ اس کا کیا حصہ ہے، تو یاد رکھیں یہ حصے اللہ نے بانٹ دیے ہوئے ہیں. سبحان اللہ. اب نہ کوئی اس میں کمی کر سکتا ہے نہ بیشی کر سکتا ہے. بالکل. اپنی مرضی سے میں اس کو اتنا دے دوں، یہ نہیں ہے. جو پہلے سے طے ہے کہ دو حصے بیٹے کے ہوں گے، ایک حصہ بیٹی کا ہوگا، اسی اصول اور فارمولے سے وہ وراثت آگے تقسیم ہوگی. اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر دوسری صورتیں شریعت مطہرہ نے بیان فرما دی. ایک اور بہت اہم بات اسی سورہ نساء کے اندر آئی، سورہ نساء آیت نمبر 11 میں یوصیکم اللہ فی اولادکم، فرمایا تمہارا رب تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں بھی حکم دیتا ہے اور وصیت فرما. آج والدین کے حقوق بہت بیان کیے جاتے ہیں لیکن اولاد کے حقوق کی بات نہیں ہوتی. بالکل. تو ہماری شریعت میں یاد رہے اولاد کے حقوق بھی بڑی اہمیت سے بیان کیے گئے، اور اس میں آپ دیکھیے ہمارے فقہا لکھتے ہیں کہ والدین کے حقوق کا اطلاق تب ہوتا ہے جب اولاد بالغ ہو جائے. بالکل. اور اولاد کے حقوق کا اطلاق اولاد کی پیدائش سے پہلے ہی ہو جاتا. واہ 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 واہ، کیا بات کیا بات. سبحان. دیکھیے جب ایک رشتہ ہوتا ہے، ایک مرد اور عورت میاں اور بیوی کے رشتے میں اور بندھن میں بندھتے ہیں، تو اس کا بنیادی مقصد کیا ہے کہ آگے اولاد کا سلسلہ، نسل کا سلسلہ چلے گا. تو شریعت مطہرہ نے ہمیں یہ بتایا کہ وہ بچہ جو ابھی پیدا نہیں ہوا ہے اس کے لیے، جسے قرآن کہتے ہیں النساء حرث لکم، تو گویا تم اپنی اگلی فصل کے لیے کھیتی ڈھونڈ رہے ہو. تو جو شخص اسلام یہ تعلیم دیتا ہے کہ اپنے لیے دلہن کی تلاش میں ہے، وہ یہ یاد رکھے کہ وہ صرف اپنی بیوی نہیں بلکہ اپنی ہونے والی اولاد کی ماں کو بھی تلاش کرے. بالکل. اسی طرح جو خاتون ہے اسے بھی یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ میرا شوہر ہی نہیں ہے، یہ میری ہونے والی اولاد کا باپ بھی ہے. جب اس پہلو سے بنیاد بنتی ہے ایک معاشرے کی، تو وہاں سے پھر نافع انسان، نافع خاندان اور نفع بخش لوگ جنم لیتے ہیں. اسلام نے بڑی گہرائی کے ساتھ، بڑی اہمیت کے ساتھ اولاد کے حقوق بیان کیے، اور بڑی تفصیلات ہیں حدیث پاک میں. میں صرف ایک اشارہ یہاں عرض کر دیتا ہوں کہ ایک صحابی تھے، حضور صلی اللہ تعالی وسلم کے گھر تشریف لے گئے، ان کا بیٹا آیا بچہ، تو انہوں نے بڑا محبت سے اس کو لپٹا کے گلے لگایا اور بوسا دیا بیٹے کو. اور جب اسی صحابی کی اندر سے چھوٹی بچی آئی بیٹی، تو اس کو بس ایسے ہی سرسری انداز سے اپنے ساتھ بٹھا لیا اور اسے بوسا نہیں دیا. تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اعدلوا بین اولادکم، فرمایا اپنی اولاد کے درمیان بھی انصاف کو ملحوظ رکھا کرو. یہ ہرگز جائز نہیں ہے کہ ایک بچے کے سامنے دوسرے بچے کو زیادہ پیار کیا جائے، یہ بھی اس کی حق تلفی ہے. اور پھر بیٹے کو بیٹی پر ترجیح دی جائے، اولاد ہونے میں وہ دونوں برابر ہیں. وہ لیگل حق اور اتھارٹی الگ سے ہے، لیکن اولاد ہونے کے ناطے، بلکہ آقا کریم علیہ السلام نے سنت بنایا کہ بیٹی کے ساتھ بیٹے کی نسبت ذرا تھوڑا زیادہ شفقت فرمائی. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور فوراً ان صحابی کی تعلیم فرمائی اور ان کے ذریعے اپنی امت کی تعلیم فرمائی کہ تم نے بچی کو اسی طرح سے شفقت اور پیار سے اپنی آغوش میں کیوں نہیں لیا جس طرح بیٹے کو لیا ہے، کہیں اس کا دل نہ دکھ جائے. اسی طرح حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ کی روایت بخاری میں بڑی مشہور ہے، بہت پیارے تھے، بہت لاڈلے تھے، بہت محبوب تھے اپنے ماں باپ کے بھی اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بھی، لیکن جب ان کے والد نے ان کو گفٹ کرنا چاہا اپنے باقی بچوں کے علاوہ صرف ایک بیٹے کو، تو آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ میں ظلم کا شریک نہیں بن سکتا، ظلم کے اندر شامل نہیں ہو سکتا. اسی طرح عورتوں کے حوالے سے ایک اور رویہ ہے، اگر کہیں کسی عورت سے بدکاری کا ارتکاب ہو جائے اور زنا کر بیٹھے، تو اس پر بھی شریعت مطہرہ نے جو لیگل اور قانونی حدود اور قیود ہیں اس کا تعین فرمایا ہے. حدود کے حوالے سے، تعزیرات اور حدود دونوں کا تعین کیا،
فرمایا اگر کسی عورت پر ایسا الزام لگ جائے جو بدکاری پر مبنی ہو تو پھر کیا ہے؟ پھر اپنے میں سے چار مردوں کی گواہی لو, اگر وہ گواہی دے دیں تو پھر ان عورتوں کو گھر میں بند رکھو, یعنی ان کو محبوس کر دیا جائے, اور زنا کی حد اگر ثابت ہو جائے, جرم ثابت ہو جائے شرائط کے ساتھ, لیگل قانونی شرائط کے ساتھ, تو پھر اس کی سزا اسلام نے رجم اور موت مقرر فرمائی ہے, خواہ وہ مرد ہو خواہ وہ عورت ہو. خاص طور پہ شادی شدہ مرد اور شادی شدہ عورت, اس کو سنگسار کرنے یعنی موت کی سزا تجویز فرمائی گئی ہے, اس لیے کہ یہ صرف قانون کی یا شریعت کی خلاف ورزی نہیں ہے, فطرت کے بنیادی اصولوں کو پامال کیا جا رہا ہے, ایک پورے کے پورے طے شدہ نظام کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جو ماں جو میاں اور بیوی کے رشتے سے آدم اور حوا سلام اللہ علیہما سے شروع کیا تھا اللہ نے نظام فطرت, اس کی خلاف ورزی کر کے انہوں نے نظام فطرت کو توڑنے کی کوشش کی ہے, اور ایک ایسا راستہ متعین کیا ہے جس سے اگلا نسل اور اگلی جو انسان پیدا ہو اس کی کوئی اصل نہ ہو, اس کی کوئی حیثیت نہ ہو, اور اس کا کوئی معاشرتی سٹیٹس نہ ہو. آگے پھر ہمیں قرآن بار بار توبہ کا رستہ بھی دکھاتا ہے, اپنا تواب اور رحیم ہونا بھی اللہ رب العزت نے بیان کیا ہے, اور پھر دوبارہ سے جیسے پہلے بیان ہوا تھا یہاں بھی بتا دیا کہ اگر کوئی غلطی کا مرتکب ہو جائے اور نادانی کے اندر, نادانی میں یعنی لا علمی میں کسی گناہ میں کسی غلطی میں مبتلا ہو جائے تو اس کے لیے فرمایا ثم یتوبون من قریب فاولئک یتوب اللہ علیہ, یعنی گناہ کے فوراً بعد توبہ کی طرف متوجہ ہونا اور توبہ کر لینا یہ اللہ کو بہت پسند ہے, کیونکہ وکان اللہ علیمن حکیما, اللہ تبارک و تعالی اس بات کو جانتا ہے کہ جب اس نے گناہ کیا ہے یا جرم کا مرتکب ہوا ہے تو کس کیفیت میں کیا. ایک تو آقا کریم علیہ السلام نے اپنی امت کے لیے بشارت ارشاد فرما دی کہ اللہ رب العزت نے میری امت سے خطا اور نسیان کو پہلے ہی اٹھا لیا, اگر نہ چاہتے ہوئے یا بھول کر اس سے بھول چوک میں کوئی غلطی ہو گئی ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو معاف فرما دیتے ہیں, اور اگر اس بندے کو اپنے گناہ کا احساس ہو جائے اور وہ فوراً توبہ کی طرف رجوع کر لے تو یہاں تک حدیث پاک میں ہے کہ یہ جو دائیں طرف والا نیکیاں لکھنے والا فرشتہ ہے یہ بائیں طرف والے فرشتے کو کہتا ہے کہ ابھی ذرا ٹھہر جاؤ شاید یہ توبہ کر لے, تو گویا اس کے نامہ اعمال میں وہ بدی اور وہ گناہ درج ہونے سے پہلے ہی معاف ہو جاتا ہے اگر بندہ بر وقت توبہ کر لے, کیونکہ التائب من الذنب کما لا ذنب له, فرمایا گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسا کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحان اللہ, جزاک اللہ. ناظرین محترم, آج الحمدللہ چوتھا پارہ اپنے اختتام کو پہنچا, سورہ نساء جاری ہے, اور آج آیت ایک تا آیت 23 کی تلاوت ترجمہ اور تفسیر الحمدللہ آج پیش کی گئی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان لوگوں میں شامل کر فرمائے کہ جن کی اس نے توبہ قبول فرمائی ہے, چونکہ بحیثیت انسان ہم سے زندگی میں جو کچھ سہون اگر کچھ ہو گیا ہے, نادانی میں کچھ ہو گیا ہے, کچھ معاملات ہو گئے ہیں, تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے معاف فرمائے. اس کے ساتھ ہی پیغام قرآن سے اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے.